السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں صوبائی رنگ نیوز اور انٹرٹینمنٹ چینل، اور میں ہوں مومنا شہباز۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ ڈی پی او سرگودا اسد اعجاز ملی کی ہدایت پر تھانہ ساہیوال کی پولیس نے سرچ آپریشن کیا۔ سرچ آپریشن کے دوران ایک خاتون منشیات فروش سمیت چار منشیات فروش گرفتار۔ تھانہ ساہیوال کی حدود میں ایس ایچ او سمیت ٹیم نے دوران سرچ آپریشن بھاری مقدار میں منشیات اور بلا نمبری موٹر سائیکل برآمد۔ گرفتار منشیات فروشوں کے خلاف منشیات فروشی کی دفعات کے تحت الگ الگ مقدمات درج کر لیے۔ ایک خاتون سمیت چار منشیات فروشوں کے قبضے سے الگ الگ منشیات برآمد کی گئی ہیں، جن میں ظہور سے 70 بوتل شراب، طارق مسیح سے 50 لیٹر شراب، ڈائنل مسیح اور لبنا مسیح سے بلا نمبری موٹر سائیکل اور 30 بوتل شراب اور چرس برآمد۔ ڈی پی او سرگودا نے کہا کہ ضلع بھر میں سرچ آپریشن کیے جا رہے ہیں۔ جرائم کی بہتری کے لیے سرگودا پولیس ہر لمحہ کوشاں اور متحرک ہے۔ بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر ڈی پی او سرگودا نے ایس ایچ او تھانہ ساہیوال اور ان کی ٹیم کو شاباش دی۔